आदाब प्यारे तलबा और नाजरीन। कभी आपने सोचा है कि कुदरत ने हमें क्या क्या नेमतें दी हैं जिनका हम अक्सर इस्तेमाल करते हैं। कुछ चीज़ें मिल जाएं तो अच्छा है, ना मिलें तो भी किसी तरह काम चलता है। लेकिन कुछ ऐसी भी होती हैं जिनके बगैर जिंदगी मुमकिन ही नहीं है, जैसे हवा, मिट्टी, पेड़ और पानी। आज के सबक में हम पानी के बारे में ही पढ़ेंगे, तो आइए सबक शुरू करते हैं। और हाँ, ये कहानी खुद पानी की ज़बानी ही हम सब सुनेंगे। पानी। मेरा नाम पानी है। मैं कुदरत का एक अनमोल तोहफा हूँ। हवा के बाद मैं ही वो शय हूँ जो हर जानदार के लिए निहायत ज़रूरी है। ग़िज़ा के बग़ैर तो महीनों ज़िंदा रहा जा सकता है, मगर मेरे बग़ैर ज़्यादा दिन ज़िंदा रहना तकरीबन नामुमकिन है। मैं ज़मीन के 3/4 हिस्सों पर फैला हुआ हूँ और दुनिया में कई शक्लों में पाया जाता हूँ। कभी बर्फ़ की हालत में ठोस, तो कभी शबनम की शक्ल में मोती के दानों की तरह बिखरा होता हूँ। कभी नदियों, नालों और दरियाओं की सूरत में बहता हूँ। यही नहीं, मैं भाप की सूरत में भी आपको नजर आता हूँ। मेरी अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि मेरे बगैर जिंदगी का तसव्वुर मुहाल है। मैं इंसानों, जानवरों और पौधों के लिए निहायत ज़रूरी हूँ। अनाज की पैदावार में मदद करता हूँ, फसलों को सैराब करता हूँ और एक सेहतमंद माहौलियाती निज़ाम को बरकरार रखने में अहम किरदार अदा करता हूँ। मेरे बगैर ज़मीन का कोई वजूद नहीं। बारिश की सूरत में आता हूँ, समंदरों में मौजूद हूँ और ज़ेरे ज़मीन पाया जाता हूँ। मेरा इस्तेमाल रोज़मर्रा के मामूलात के अलावा खेती बाड़ी, बिजली पैदा करने, जहाज़ रानी और कश्ती चलाने के साथ साथ छोटे बड़े कारखानों में मुख्तलिफ मकासद के लिए होता है। इंसानों और जानवरों के अलावा पेड़ पौधों की ज़िंदगी के लिए मेरा वजूद लाजमी है। अलावा अज़ीं किसी जगह की आबो हवा और मौसम की तब्दीली में भी मेरा दखल है। इंसानी जिस्म में मेरी अहमियत वही है जो किसी गाड़ी या कार में पेट्रोल या डीज़ल की होती है। जिस तरह पेट्रोल या डीज़ल के बगैर गाड़ी का चलना नामुमकिन है, ठीक इसी तरह मेरे बगैर भी इंसानी ज़िंदगी की गाड़ी आगे नहीं बढ़ सकती। इंसानी जिस्म का 75% हिस्सा मुझ पर मुश्तमिल है। इंसानी आबादी में होने वाले बेतहाशा इजाफे, सनती तरक्की, काश्तकारी का फैलाव और ज़िंदगी गुजारने के मेयार में होने वाली तब्दीली ने मेरे इस्तेमाल की ज़रूरत को बढ़ा दिया है। इंसान की फितरत है कि वो किसी चीज़ को उस वक्त अहमियत देता है जब उसकी कमी या किल्लत वाक़ई होती है। आज जिन इलाक़ों में ज़ेरे ज़मीन पानी के ज़खायर मुनासिब मिक़दार में मौजूद हैं, वहाँ मेरी उतनी अहमियत नहीं, मगर जिन जगहों पर दरिया, तालाब और कुएं वगैरह सूख रहे हैं, वहाँ मेरी अहमियत का एहसास हद से सिवा हो रहा है। दुनिया वालों को साइंस की तरक्की ने जहाँ एक तरफ बेशुमार आराम व आसाइश के सामान मुहैया किए हैं, वहीं दूसरी तरफ माहौलियाती आलूदगी की मुसीबत में भी गिरफ्तार किया है। बढ़ती हुई आबादी, सनती आलूदगी और मेरे बेदरीग इस्तेमाल ने मुझे खतरे में डाल दिया है। खेतों में इस्तेमाल होने वाले जहरीले कीमियाई मादे और जरासीम कश दवाएं बारिश के पानी में मिलकर मेरे ज़ख़ीरों में घुल मिल जाती हैं। इससे भी मेरी आलूदगी बढ़ रही है। आलूदा पानी बेशुमार अमराज की जड़ है। लोगों को पीने के लिए साफ पानी नहीं मिलता।
اسی لیے بیماریاں مثلاً ٹائیفائڈ، ڈائریا، ہیپاٹائٹس، گیسٹرو سمیت پیٹ اور گلے کی بہت سی بیماریوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ گویا کہ جانے انجانے میں انسان آلودگی کے اسباب میں اضافہ کر رہا ہے، جو نہ صرف خود اس کے لیے بلکہ پیڑ پودوں اور تمام جانوروں کی صحت پر برا اثر ڈال رہا ہے۔ لہٰذا میں جو قدرت کا ایک انمول تحفہ ہوں، میری انفرادی اور اجتماعی ترقی سے حفاظت نہایت ضروری ہے۔ ضرورت اس بات کی بھی ہے کہ ایسی تدابیر اختیار کی جائیں جن کی مدد سے میں بیکار اور برباد ہونے سے بچ سکوں۔ مثلاً بارش کے پانی کو سڑکوں اور ندی نالوں میں بہہ کر ضائع ہونے کے بجائے کہیں جمع کرنے کا نظام قائم کیا جائے، جس میں رین واٹر ہارویسٹنگ بھی شامل ہے۔ اس مقصد کے لیے خاص طور پر نئی بننے والی کالونیوں میں یہ انتظام آسانی سے کیا جا سکتا ہے۔ ساتھ ہی اپنے گھروں میں بھی مجھے ضائع ہونے سے بچایا جا سکتا ہے، جیسے آر او یا اے سی وغیرہ سے نکلے پانی کا استعمال پیڑ پودوں کی پیاس بجھانے، کپڑوں کی دھلائی اور گھر کی صفائی وغیرہ میں بھی کیا جا سکتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے بارے میں جانیں اور میری اہمیت کو سمجھیں، کیونکہ میری قدر و قیمت کو سمجھنا اور حفاظت کرنا آپ سب کی بھی ذمہ داری ہے۔ گھروں میں مجھے استعمال کرتے وقت شاید آپ کو اس کا احساس بھی نہیں ہوتا کہ آپ مجھے کس طرح ضائع کر رہے ہیں۔ عام طور پر نہانے اور دانتوں پر برش کرتے وقت نل کو غیر ضروری طور پر کھلا رکھ کر آپ مجھے بہاتے ہیں۔ میرے بارے میں سنجیدگی سے غور کیجیے تاکہ آنے والے وقتوں میں پانی کی کمی سے ہونے والی دشواریوں سے بچا جا سکے۔ تو پیارے بچوں، ابھی آپ نے یہ سبق سنا۔ آئیے اب اس سبق میں کچھ نئے الفاظ کے معنی سمجھتے ہیں۔ محال، دشوار، مشکل۔ سیراب، پانی سے بھرا ہوا، تر و تازہ۔ وجود، ہستی۔ علاوہ ازیں، اس کے علاوہ۔ ذخائر، جمع کیا ہوا، اکٹھا کیا ہوا، ذخیرے کی جمع۔ آلودگی، گندگی۔ انفرادی، ذاتی۔ اجتماعی، مل جل کر۔ نوعیت، قسم، خصوصیت، صورتحال۔ بے تحاشا، بے حد، زیادہ۔ قلت، کمی، تنگی۔ یہ سبق بنیادی طور پر ماحولیاتی شعور اور قدرتی وسائل کی حفاظت کا پیغام دیتا ہے۔ اس میں بتایا گیا ہے کہ پانی زندگی کی بنیاد ہے اور اس کے بغیر انسان، جانور، پودے، کھیتی باڑی، موسم، ماحول اور زمین کی بقا ممکن نہیں۔ اس میں یہ واضح کیا گیا ہے کہ پانی صرف پینے کے لیے ہی ضروری نہیں، بلکہ فصلوں کی آبیاری، بجلی کی پیداوار، جہاز رانی، صنعتوں کے استعمال اور روزمرہ زندگی کے بے شمار کاموں میں بھی بنیادی حیثیت رکھتا ہے۔ سبق کا ایک اہم پہلو یہ ہے کہ اس میں پانی کی مختلف حالتوں کا ذکر نہایت خوبصورت انداز میں کیا گیا ہے، جیسے برف، شبنم، ندی، نالا، دریا، بھاپ، بارش، سمندر اور زیر زمین ذخائر۔ اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ پانی فطرت کے ہر گوشے میں کسی نہ کسی صورت موجود ہے اور کائنات کے نظام کو متوازن رکھنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس سبق کی سب سے نمایاں خوبی یہ ہے کہ یہ صرف مسئلہ بیان نہیں کرتا بلکہ حل بھی پیش کرتا ہے۔ مثال کے طور پر بارش کے پانی کو محفوظ کرنا، گھروں میں پانی کا محتاط استعمال، آر او اور اے سی سے نکلنے والے پانی کو دوبارہ استعمال کرنا، اور روزمرہ معمولات میں پانی کو ضائع کرنے سے بچانا۔
یہ پہلو سبق کو نہ صرف تعلیمی بلکہ عملی اور اصلاحی بھی بناتا ہے۔ تو بچوں، پانی صرف ایک قدرتی وسیلہ نہیں بلکہ زندگی کی اصل بنیاد ہے، اس لیے اس کی حفاظت ہم سب کی اجتماعی ذمہ داری ہے۔ اب سبق تو ہم نے پڑھ لیا اور یہ آپ کو سمجھ میں بھی آ گیا ہوگا، تو چلیے آپ سے کچھ سوالات کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آپ نے کتنا سیکھا۔ سوال نمبر 1، پانی کو قدرت کا انمول تحفہ کیوں کہا گیا ہے؟ سوال نمبر 2، گندے پانی سے کون کون سی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں؟ سوال نمبر 3، پانی کو ضائع ہونے سے بچانے کے لیے کون سی تدابیر اختیار کی جا سکتی ہے؟ سوال نمبر 4، آپ اپنے گھر اور محلے میں پانی کو ضائع ہونے سے بچانے کے لیے کون کون سے عملی اقدامات کر سکتے ہیں؟ تفصیل سے بیان کریں۔ تو یہ تھا ہمارا سبق پانی۔ آج کا یہ سفر یہیں ختم ہوتا ہے۔ آداب۔